علیکم خواتین و حضرات، میں نصر اللہ خان افریدی، وادی تیرہ، میدان آدم خیل سے آپ سے مخاطب ہوں۔ میں آج آپ کو تحریک آزادی اور جنگ آزادی کے کچھ ایسے مجاہدوں کے نام اور ان کے بارے میں آگاہی دوں گا جن کے بارے میں آج تک کبھی کتابوں میں اور کہیں پر بھی میڈیا میں ان کا ذکر موجود نہیں ہے، اور ان کے نام سن کر اور ان کے بارے میں جو آگاہی میں آپ کو دوں گا وہ سن کر آپ تو ویسے ہی حیران ہوں گے بلکہ تاریخ دانوں کے لیے بھی ایک حیرت انگیز معلومات ہوں گی۔ غازی عجب خان افریدی کے بارے میں تو آپ نے سنا ہی ہوگا، جن کا نام تاج برطانیہ کے لیے ایک دہشت کی علامت تھا۔ عجب خان افریدی، غازی عجب خان افریدی کیسے بنے اور وہ کون لوگ تھے جن کے ساتھ مل کر انہوں نے وہ کارنامے انجام دیے جن کارناموں کی بنیاد پر وہ تاریخ کے اوراق میں بہادری کی علامت بنے۔ 1919 سے لے کر 1923 تک عجب خان کے وادی تیرہ خیبر سے نکل کر کوہاٹ میں فرنگی کے چھاونیوں پر، ان کی پوسٹوں پر اور ان کے املاک پر تابڑ توڑ حملوں کی وجہ سے سلطنت برطانیہ شدید عذاب، شدید خوف اور شدید بے چینی میں مبتلا تھی۔ یہاں تک کہ غازی عجب خان کا وہ کارنامہ جس کی وجہ سے ان کو بین الاقوامی شہرت ملی اور برطانوی غاصبوں کی ساری دنیا میں سبکی ہوئی، وہ کارنامہ یہ تھا کہ انہوں نے میجر ایلس کی بیٹی مولی ایلس کو کوہاٹ کی فوجی چھاونی سے اٹھایا اور مہمان بنا کر یہاں وادی تیرہ لے آئے۔ دنیا کی تاریخ کا یہ عجیب و غریب اور بہادری کی مثال آپ کارنامہ، جو کہ ایک سپر پاور کے خلاف تھا، عجب خان نے اپنے صرف 4 ساتھیوں کی مدد سے انجام دیا۔ اس کارنامے میں عجب خان آفریدی نے پٹھانوں کی اور آفریدیوں کے بارے میں دنیا کو 4 قسم کے پیغامات دیے۔ پہلا پیغام، جذبے سے بھرے بہادروں اور سرفروشوں کا راستہ سنگلاخ دیواریں اور فوجی قوت سے نہیں روکا جا سکتا۔ دوسرا پیغام، پختون قوم اپنا بدلہ کسی صورت میں نہیں چھوڑتی۔ تیسرا پیغام، پختون قوم کو قوت اور زور زبردستی سے اپنا محکوم نہیں بنایا جا سکتا، سوائے اس چیز کے کہ ان کے ساتھ محبت سے پیش آیا جائے۔ چوتھا پیغام یہ ہے کہ پختون قوم کو کسی صورت سے زیر نہیں کیا جا سکتا، نہ پختون قوم کسی کے زیر تسلط رہنا پسند کرتے ہیں۔ خواتین و حضرات، اب آتے ہیں اصل موضوع کی طرف۔ ان مجاہدوں کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا جو کہ یا تو تاریخ دانوں سے پوشیدہ رکھے گئے یا پوشیدہ رہ گئے، جن کے بارے میں تاریخ دان اپنی کتابوں میں، اپنے تاریخ کے اوراق میں ان کا ذکر نہیں کر سکے یا جان بوجھ کر نہیں کیا گیا۔ غازی عجب خان کا تعلق، جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ان کا تعلق درہ آدم خیل کے گاؤں بستی خیل سے تھا، جو کہ انگریز کے زیر تسلط تھا، یعنی انگریز وہاں پر کسی وقت بھی جو ہے ان پر اٹیک کر کے ان کو گرفتار کر سکتے تھے، اور سلطان میر آفریدی نے ان کو یہ کہا کہ آپ ایسا کرو کہ وہاں سے آپ یہ کارنامے انجام نہیں دے سکتے، تو آپ وادی تیرہ آ جاؤ۔ تو یہاں پر وادی تیرہ میں، اس گھر میں جو سامنے سلطان میر آفریدی کا گھر ہے، یہاں پر غازی عجب خان آفریدی نے قیام کیا اور یہاں سے انہوں نے کوہاٹ پر حملے تابڑ توڑ شروع کر دیے۔ لیکن چونکہ یہ وادی تیرہ میدان کا علاقہ تھا، یہاں پہ انگریز آ نہیں سکتا تھا، اس لیے غازی عجب خان یہاں سے جاتے اور اپنے ان ساتھیوں کے ساتھ اور ان ساتھیوں کی مدد سے وہ کوہاٹ میں، کوہاٹ چھاونی پر اور انگریز کی املاک پر تابڑ توڑ حملے کرتے، جس کی وجہ سے انگریز بے انتہا پریشان تھا۔ غازی عجب خان کا وہ کارنامہ جس کی بنیاد پہ ان کو ساری دنیا میں شہرت ملی، وہ تھا کہ اس میں انہوں نے میجر ایلس کی بیٹی مولی ایلس کو کوہاٹ چھاونی سے اٹھایا اور مہمان بنا کر یہاں پر وادی تیرہ میں لے کر آئے، غازی سلطان میر آفریدی کے گھر پر، اور یہاں پر ان کو رکھا۔ اس واقعے سے ساری دنیا میں تاج برطانیہ کی سبکی اس لیے ہوئی کہ ایک ہائی رینک آفیسر میجر کی بیٹی کو اس طریقے سے صرف 5 آدمیوں کی مدد سے لے کر یہاں پر آنا بہت بڑی بات تھی، جس کی بنیاد پہ غازی عجب خان آفریدی ساری دنیا میں مشہور ہوئے۔ ناظرین، یہاں پر میں ایک تاریخی حقیقت، جس میں تاریخ میں کچھ مختلف روایات ہیں، اس کی تصحیح کر دوں، اور وہ یہ ہے کہ بعض روایات کے مطابق یہ کہا جاتا ہے کہ مولی ایلس کو یہاں پر بلکہ یہاں سے افغانستان لے جایا گیا تھا، تو ایسا قطعی نہیں تھا، افغانستان کہیں نہیں لے جائی گئی تھی، یہیں پر اس گھر میں سلطان میر آفریدی جو کہ میرے پردادا تھے، یہاں پر رکھا گیا۔ اور ظاہر ہے مجھ سے زیادہ اس تاریخ کو کوئی نہیں جانتا، کیونکہ مجھے اپنے بڑے بوڑھوں نے تھا، انہوں نے سارا بتایا۔ حقیقت یہ ہے کہ ہماری خاندانی روایات کے مطابق جو ہماری دادی وغیرہ ہمیں بتایا کرتی تھی، مولی ایلس کو یہاں پر تقریباً 1 مہینہ رکھا گیا تھا، لیکن
जो यानी ऑफिशियल जो वो है बताया जाता है ऑफिशियल तरीके से, उसमें ये बताया गया था कि वो तकरीबन जो है यहाँ पर उनको कोई 10 दिन रखा गया था। जहाँ तक अफगानिस्तान के बारे में लोग कहते हैं कि उनको अफगानिस्तान ले जाया गया था और 9 महीने तक वो वहाँ पर रही थी, तो ये हकीकत से बहुत दूर है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। तो ये वो तस्वीर है जो मैंने यहाँ पर आपके सामने पेश कर दी। नाज़रीन, ऐसा है कि जब यहाँ पर साजिशियों ने यानी अंग्रेज़ ने अपने जो अफरीदी या इस मुसलमान कौम के गद्दार थे और अब उनके साथी थे और उनसे पैसे लेते थे, उनके ज़रिए जब साजिशें शुरू की, तो यहाँ पर गाजी सुल्तान मीर अफरीदी और गुलअकबर अफरीदी के ख़िलाफ़ यहाँ पे कौमों ने जो है वो जिरगे शुरू कर दिए कि ये अजब खान को यहाँ क्यों लाया गया है और वगैरह वगैरह। वो लंबी कहानियाँ, मैं उन कहानियों में अभी नहीं पढ़ना चाहता, लेकिन मैं आपको बुनियादी हकायक बताना चाहता हूँ। वो ये है कि फिर अजब खान अफरीदी जो थे, चूँकि वो तो दर्रा छोड़ के यहाँ आ चुके थे, यहाँ रह रहे थे यहाँ पे, तो वो परेशान हो गए इन साजिशों से और उन्होंने और उनके साथियों ने यानी उनके भाई शहजादा खान ने और उनके जो बाद में दामाद बने हैदर शाह, उन्होंने ये फैसला किया कि हम वहाँ से अफगानिस्तान मुंतकिल हो जाते हैं। और ये लोग यहाँ से अफगानिस्तान मुंतकिल हो गए और उस ज़माने में अफगानिस्तान के जो बादशाह थे अमानुल्लाह खान, उन्होंने उनको वहाँ पर मज़ार शरीफ में 6,000 जिरब ज़मीन से नवाजा। लेकिन सुल्तान मीर आफरीदी और गुलअकबर आफरीदी, जो कि सुल्तान मीर आफरीदी मेरे परदादा थे और गुलअकबर आफरीदी मेरे दादा थे, जो यहाँ वादी तीरा में रहते थे, उन्होंने अजब खान के साथ जाने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि नहीं अजब खान साहब, हम यहाँ से नहीं जा सकते, इस वादी तीरा को नहीं छोड़ सकते। ठीक है, आपकी मजबूरी, आप जाना चाहते हैं, आप चले जाएं, आप जा सकते हैं, हम आपको ज़बरदस्ती भी नहीं रोक सकते, लेकिन अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ हमने जो तहरीक शुरू की हुई है, हम उस तहरीक से दस्तबरदार नहीं होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अंग्रेज कौम सराय जोड़ खड़े जाए तो युवा खबर है वे लोड़ खालकू वस्ता बाहर का उपरी बोंदे असल अजब खान के अफगानिस्तान चले जाने से और यहाँ पर जो है गद्दारों की साजिशों की वजह से जो मुजाहिद सुल्तान मीर अफरीदी और गुलअकबर अफरीदी के साथ यहाँ पर मौजूद थे, उनके हौसले पस्त होने लगे। यहाँ तक कि यह हुआ कि कौमों ने जो है वो यहाँ पर सुल्तान मीर अफरीदी के घर को जला दिया, क्योंकि पीछे से अंग्रेज का जोर था, उसका पैसा चल रहा था। उन्होंने यहाँ पर मकानात इनके जला दिए और इनको बेइंतहा नुकसान पहुँचाया। और फिर ऐसा भी एक वक्त आया कि जब 1923 में अफगानिस्तान चले गए अजब खान और 1926-27 तक जो है ये तहरीक ये लोग चलाते रहे, लेकिन 1926 और 27 के अवाइल में गाजी सुल्तान मीर आफरीदी के बेटे गुलअकबर आफरीदी को अंग्रेज ने एक साजिश के जरिए उनको गिरफ्तार कर लिया और उनको कोहाट जेल में फांसी दे दी। वो जगह में कर्म करिए हुए कम कर पख्तों ने मल दे पोरा कौम दे पोरा करिए हुए लोग जाए बच्चों से उमा से लगा खाल को साशी पूरा पूरा मरस्ता उसी वहाँ ढेर मुजाहिद खाल को वो ढेर कुर बने मल दे कौम दे पोरा करी वाला बच्चों बने प्रकार की जमा से मल दे पोरा कुर बने मुजाहिदे होगी। गुलअकबर अफरीदी को 1927 में कोहाट जेल में फांसी दी गई। कोहाट जेल जो कि बाद में तकरीबन 90s में उसको ख़त्म कर दिया गया, मगर गुलअकबर अफरीदी की कब्र वहां पर मौजूद थी। उस कब्र को जो है बाद में कौमी हीरो के तौर पर यानी वहां के डीसी ने और केपीके की गवर्नमेंट ने उनको कौमी हीरो का दर्जा दिया और उनको जंग आज़ादी का मुजाहिद कहकर और उसका वो स्टेटस देकर उनके कब्र के गिर्द एक जंगला तामीर किया और वो जंगले के अंदर आज भी उनकी कब्र एक कौमी हीरो के तौर पर महफूज है। अस्सलाम वालेकुम, मल्दीन खेल कौम सा तालुक रारम सद वजीर में नमारो ये अफरीदी बंदे मु फखर कहूँ ब्याप दस मशोन कहूँ लक्का सल्तन मीर गुलअकबर चदा अजा खोन अफरीदी आई मतलब दोस्ता थिरो के देख रहा पोते शवाई रही और बोने देखो मु मानू वो तस्लीम हुई है
مننه دا سه خل مول هر وخت په کور دی او سلام. غازی سلطان میر افریدی اور ان کے بہادر بیٹے گل اکبر افریدی شہید کے کارناموں کو دنیا سے کیوں چھپا کر رکھا گیا اور ان کو تاریخ کے اوراق میں وہ مقام کیوں نہیں دیا گیا؟ اس کے پیچھے بہت بڑی بڑی سازشیں تھیں، کچھ تاریخ دانوں کی مجرمانہ غفلت تھی، کچھ تاریخ دانوں نے کہیں کہیں ان کا ذکر کیا ہے، لیکن وہ اتنا ہلکا ہے کہ وہ نظروں میں نہیں آیا. دوئم یہ ہے کہ اس میں کچھ لوگوں کے ذاتی مفادات تھے، جو ذاتی مفادات حاصل کرنے کے لیے ان افراد کا، جن کا حق تھا اور جن کے کارنامے تھے اور جنہوں نے بے انتہا قربانیاں دی تھیں، اس چیز کو چھپا کر رکھا اور اپنے انٹرویوز میں یا اپنی باتوں میں ان لوگوں کا ذکر نہیں کیا، حالانکہ یہاں سے وادی تیرا سے یہ سارے کارنامے انجام دیے گئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما نومار پلیہ فریدی دو وہ تیرو میدان سے میں تعلق تھا چکم دا جاب خان افریدی مارگری و سلطان میر وہ ویسرا گل اکبر شہید زکا چې په تاریخ کې او جاپون او بریدا یو تاریخی سړی وو. وایغه چې څومره عملیات کړی دي، څومره کارنامې کړی دي او څومره پروګرام یې چلاولای راي، نو هغه دلته تیرو کې چې کم یو دان قوم دان خلو الوکارو، نو هغه ټول عملیات د تیرو نه کړی دي او دغه الوتنې کړی دي او موږ فخر پہ کوو دغه په کارنامو باندې. خواتین و حضرات، میں نصر اللہ خان افریدی، سلطان میر افریدی کا پڑپوتا اور گل اکبر افریدی شہید کا پوتا آپ سے مخاطب ہوں، اور آپ کے سامنے میں نے وہ حقائق بیان کر دیے ہیں اور آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں کہ جو کہ حقیقت پر مبنی ہیں. میری تاریخ دانوں سے اور شاعروں سے بھی یہ درخواست ہے کہ آئندہ وہ اپنی شاعری میں اور اپنی تاریخ جب وہ عجب خان کے بارے میں لکھیں تو ان کے ان ساتھیوں کا ذکر ضرور کریں، جس کی بنیاد پہ عجب خان کہ وہ کارنامے جو دنیا میں یعنی ایک مثال بنے، وہ کارنامے ان کے ان ساتھیوں کی بنیاد پر بھی تھے. کیونکہ کوئی بھی جرنیل یا کوئی بھی سپہ سالار اپنے ساتھیوں کی مدد کے بغیر نہ جرنیل بن سکتا ہے اور نہ سپہ سالار بن سکتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عجب خان آفریدی ایک بہت بڑا نام تھا، ایک انتہائی بہادر انسان تھے اور ان کے کارنامے رہتی دنیا تک یہاں پر موجود رہیں گے. لیکن یہاں ان لوگوں کا ذکر بھی ضروری ہے کہ جنہوں نے عجب خان کے افغانستان چلے جانے کے باوجود جان اور مال کی قربانیاں دے کر اس تحریک کو انہوں نے زندہ رکھا. وہ ان کا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ حق ہے کہ ان کے بارے میں دنیا کو بھی پتہ چلے کہ وہ کون لوگ تھے جو آج تک پردے میں رہے. ایسے قوم ملک دین خیلو سے تعلق لارم محمد علی میں نماز ہو یا خون جے کم تاریخ منگلہ پری خیدائی دے غصا اقبل مرگلی سن تو میر جے کم وہ گل اکبر شاہید وہ اے غوم ڈیرا ماننا کا وہ ڈیرا شکریا یہ وہ سم داخل ادو کا وی وہ تیرو دے پورا وہ دگالو کی پورا ادا پر بودے کڑی دی وہ دو منگ ڈیرا شکریا ادو کا وہ گل اکبر افریدی کی شہادت اور یہاں پر سلطان میر افریدی کے مکانات کو جلائے جانے کے بعد گویا سلطان میر افریدی اور ان کا خاندان بکھر کر رہ گیا. یعنی وہ تحریک جو عجب خان نے آزادی کی شروع کی تھی، بظاہر ایسا لگنے لگا کہ گل اکبر افریدی کی شہادت پر وہ تحریک ختم ہو گئی، مگر اللہ کا بھی تو اپنا ایک نظام ہے اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جو اللہ کرتا ہے وہ ہم انسانوں کی سمجھ میں نہیں آتا. 1927 میں جب گل اکبر کو شہید کیا گیا اور ان کو پھانسی دے دی گئی تو 1927 ہی میں مرزا علی خان المعروف فقیر اے پی ولد ارسلہ خان نے وزیرستان کے علاقے سے انگریز کے خلاف ایک مجاہدانہ تحریک کا آغاز کیا اور وہ تحریک جو ہے 1947 یعنی پاکستان بننے تک جاری رہی. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ فرنٹیئر کے علاقے میں فرنٹیئر کے سرفروشوں نے اور مجاہدوں نے یہاں پر فرنگی کو کسی بھی وقت جو ہے سکون کا سانس نہیں لینے دیا. اور ایک وقت آیا کہ جب ساری دنیا نے دیکھا کہ یہاں سے دنیا کی سپر پاورز کیسے ذلت آمیز شکست کے بعد یہاں سے بھاگ گئیں، اور ان کو دنیا نے بھاگتے ہوئے ایک دفعہ نہیں بلکہ کئی دفعہ دیکھا. یہ ہے یہاں کی تاریخ اور یہاں کا وہ نظام جو کہ آفریدیوں اور پختون قوم کے ذریعے چل رہا ہے. والسلام.